بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اور آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو پاکستان کے جو لیٹسٹ جابز آئے ہوئے ہیں تو ان کے بارے میں بتاؤں گا. تو ان میں سے ایک ہائر ایجوکیشن جو کالج اور ٹیچر کی جابز ہیں, تو پنجاب ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جو جابس ہیں تو اس میں آپ پنجاب کے تمام کالج میں اگر اس کی سیٹیں موجود ہیں تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کی تنخواہ بھی کافی اچھی ہے. تو آپ اس کی میں ویڈیو آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل سے بتا دیتا ہوں کہ آپ نے اس میں کیسے اپلائی کرنا ہے. تو آپ یہ ہماری ویڈیو آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آ سکے. تو جو لوگ ہمارے اس چینل پر نیا آئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک ہر نئی آنے والی جاب آپ تک پہنچتی رہے. تو یہ جی ہم کھول لیتے ہیں یہاں سے تو اس کی ڈیٹیل ہمارے سامنے آ جائے گی. تو تھوڑا سا آپ نیچے آئیں گے تو یہ تمام ڈیٹیل اس باکس میں دی گئی ہے. تو اس میں آپ اپلائی کرنے کا یہ لکھا ہوا ہے کہ ہاؤ ٹو اپلائی فار 3650 سی ٹی آئی 2022. تو نیچے آتے ہیں تھوڑا سا تو اس کی ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے, ڈپارٹمنٹ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب. تو اپلائنگ آف لائن, نمبر آف پوسٹ ملٹیپل ہے اور نیوز پیپر ایکسپریس سے یہ خبر شائع کی گئی ہے. جو کوالیفیکیشن اس کی مانگی گئی ہے تعلیم, تو ماسٹر اور بی ایس ہونا اس میں لازمی ہے. لوکیشن جو ہے وہ صرف اور صرف یہ پنجاب کی سیٹیں ہیں, اس میں دوسرے صوبہ جات کے لوگ اس میں اپلائی نہیں کر سکتے. صرف اور صرف اس میں پنجاب کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور صرف جن یونیورسٹیز اور کالج کی سیٹیں ہیں اس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. جاب سٹیٹس جو ہے یہ کنٹریکٹ کی جابز ہیں تو یہ پرماننٹ جابز نہیں ہیں. ایڈریس جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب لاہور ہے. تو آپ تھوڑا سا نیچے آئیں گے تو اس کی تمام ڈیٹیل اور بھی لکھی ہوئی ہے, آپ کو اس سے آسانی سے مل سکتی ہے. تو آپ اس کی ایلیجیبلٹی بھی لکھا ہوا ہے. کوالیفیکیشن جو ہے بی ایس اور ڈگری ماسٹر ڈگری ہے اور ایج لمٹ اس کی کوئی ایج لمٹ نہیں لکھی گئی. تو جو اس کی دیکھا گیا ہے تو یہ نیچے اور تھوڑی سی بھی ڈیٹیل ہے. اناؤنسمنٹ جو اس جاب کی گئی ہے تو وہ 15 دسمبر 2022 سے کی گئی ہے اور لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 26 دسمبر دو ہزار